الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان للمتقين مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا ما قبل آيات المباركة كفار أو أنك أنجام کا ذکر تھا اور إن آيات من الله رب العزة نيك لوك متقيلوك پرہیزغال لوگوں کا ذکر فرمایا ہے اور ان کے جزا کا ذکر فرمایا ہے ان کے نیک اعمال کی جزا کا ذکر فرمایا ہے اللہ رب العزت کا ارشاد ہے ان نل مطقین مفاذہ بے شک اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے کامیابی ہے حدائق و آنابا باغات اور انگور و اطرابہ اور نوخیز لڑکیاں ہم عمر وکا سندھا کا اور پیالے ہوں گے چھلکتے ہوئے لا لغوا ولا ہغذا اور وہاں نہ کوئی بہودہ بات سنیں گے اور نہ جھوٹ یعنی جنت کا ذکر ہے جنت میں نہ کوئی بہودہ بات ہوگی اور نہ کوئی جھوٹ بولے گا آپس میں جزا رب کا عطاء انحصاب یہ بدلہ ملے گا آپ کے رب کی طرف سے جو دیا گیا ہے حساب کر کے رب السماوات والارض وما بینہم الرحمن جو مالک ہے آسمانوں اور زمین کا اور وما بینہما اور ان چیزوں کا جو ان کے درمیان میں ہیں الرحمن وہ اللہ رحمان ہے لا يملکون منہ خطابہ کسی کو اس کی طرف سے اختیار نہیں ہوگا اس کی اجازت کے بغیر بات چیت کرنے کا جزا اور آتا یہ دو لفظ ہیں جزا کے جزا کا مطلب یہ ہے کہ کسی چیز کے بدلے میں کوئی چیز دینا اس کو جزا کہتے ہیں اور آتا کا مطلب یہ ہے بلا کسی چیز کے انعام و احسان کرنا تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں دونوں کو ذکر کیا دونوں کو جمع کر دی مطلب یہ ہے کہ انسان جو جنت میں جائے گا اور جنت میں جو نعمتیں حاصل کرے گا بظاہر تو وہ اس کے نیک اعمال کا سبب ہے لیکن حقیقت میں وہ اللہ رب العزت کا فضل انعام اور عطائے محض ہے اس لیے کہ انسان کو جو نعمتیں جنت میں دی گئی ہیں جو دنیا میں دی گئی ہیں اس کے نیک اعمال تو ان نعمتوں کا بدلہ بھی نہیں بن سکتے چیزہ یہ کہ وہ آخر کی نعمتوں کا بدلہ بن جائیں تو جو جنت میں دخول جنت اور جنت کی نعمتیں یہ خاص اللہ رب العزت کے فضل اور احسان اور عطائے محض اور انعام کی وجہ سے جنت میں داخل ہوگا تو انسان کو اپنے نیک اعمال پر بھی اتنا گھمڑ نہیں کرنا چاہیے بلکہ نیک اعمال کی توفیق ملی ہے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور شکر ادا کرنے سے وہ نعمتیں بڑھ جاتی ہیں یوم یقوم الروح والملائکہ تصفہ جس دن تمام ارواح اور فرشتے اللہ رب العزت کے دربار میں صف بستہ کھڑے ہوں گے خضو کے ساتھ لا لائے الا من ازین له الرحمن وقال ثواب اس دن سوائے اس کے کوئی بول نہیں سکے گا الا من ازین له الرحمن سوائے اس شخص کے جسے اللہ رحمان نے اجازت دی ہو وقال ثوابہ اور وہ بات ٹھیک کہے گا روح سے مراد بعض مفسرین رحمہ اللہ نے فرمایا کہ روح سے مراد جبرائیل امین ہیں اور ان کا ذکر فرشتوں سے مقدم اس وجہ سے کیا کہ ان کا اظہار احترام کی وجہ سے ان کو مقدم کیا گیا ان کی برتری کی وجہ سے دوسرے فرشتوں پر ان کو مقدم کیا اور بعض مفسرین کی رائے یہ ہے کہ ارواح سے مراد تمام ارواح ہیں ذالک اليوم الحق یہ یقینی دن ہے یعنی روز قیامت ایک یقینی دن ہے فمن شاہ تخز رَبِّهِ مابا سو جس کا جی چاہے ان حالات کو سن کر یعنی قیامت کے اور جنت اور جہنم کے حالات کو سن کر تخز الااربی ماں با اپنے رب کے پاس ٹھکانہ بنا رکھے یعنی اپنا ٹھکانہ بنا لے نیک ٹھکانہ بنانا چاہے نیک اعمال کرے گا تو نیک ٹھکانہ بنے گا برے اعمال کرے گا تو برا ٹھکانہ جہنم ہوگا اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے عذابا قریبا بے شک ہم نے تم کو ایک نزدیک آنے والے عذاب سے خبردار کر دیا ہے یوم المرء ما قدمت یدا جس دن ہر شخص ان اعمال کو اپنے سامنے دیکھے گا جو اس کے ہاتھ نے کی اپنے ہاتھوں سے کی ہوں گے جو خود اعمال کرے گا تو وہ روز قیامت دیکھ لے گا وہ یقون الکافر یا لئی تنقن ترابا اور کافر حسرت سے کہے گا کہ کاش کہ میں مٹی ہو جاتا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے وہ فرماتے ہیں کہ روز قیامت پوری زمین برابر کر دی جائے گی اور تمام ارواح تمام انسان جنات جانور پالتو جانور وحشی جانور سب کو جمع کر دیا جائے گا اور سب کو پورا پورا اس کا بدلہ دیا جائے گا انصاف دیا جائے گا یہاں تک کہ اگر ایک بغیر سنگھ والی بکری کو سینگ والی بکری نے مارا ہے تو اس کو انصاف ملے گا اور اس کے بعد جب سب جانوروں کو انصاف مل جائے گا تو اللہ رب العزت کا حکم ہوگا کہ اب مٹی ہو جائیں تو جب کفار یہ منظر دیکھیں گے اور آگے جہنم بھی دیکھ رہے ہوں گے تو وہ حسرت سے کہیں گے کاش کہ ہم مٹی ہو جاتے ہمیں عذاب ہی نہ دیا تھا ہم عذاب سے بچ جاتے سورہ نبا مکمل ہوئی اب انشاءاللہ سورہ نازیات شروع ہوگی صدق اللہ العظیم